السلام علیکم ناظرین, میں ہوں محمد عبدالحکیم, 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے. چھتیس گڑھ کے سکما ضلع میں سی آر پی ایف کے جوانوں نے 5 نکسلائٹس کو مار گرایا ہے, جس میں ایک سی آر پی ایف کا جوان شہید ہو گئے. ان کے قبضے سے 10 کلو بارود, بم اور 4 گن ضبط کر لیے ہیں. ہمارے جوان اپنی جان کی بازی لگا کر جو کام کرتے ہیں, ان کو 7H نیوز سلام کرتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں بیرو چیف رحیم خادری کی رپورٹ. ایک کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل, جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں. ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے. گردے فیل ہو چکے ہوں, ڈائلسس کروا رہی ہوں, یاد رکھیے ڈائلسس کوئی علاج نہیں, اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے. ہاں ڈائلسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے, لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں. گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں, گردے کی پتھری ہو, کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو, یا پائلز یعنی بواسیر, چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم, بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر, غازی کڈنی سینٹر, DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول, چندرائن گٹا, حیدرآباد. سیل 9996938824 یا 9391326261. سچی خبریں آپ تک پہنچاتا ہے 7H نیوز. حقیقت جانیے, 7H نیوز دیکھیے, لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز, آپ کی آواز.